ट्रांसफर को नई तैनाती करार नहीं दिया जा सकता। कोई जज मुस्तकिल जज का हल्फ उठाता ही नहीं है, पहले एडिशनल जज का हल्फ होता है। जुडिशल कमीशन के जरिए वो जज मुस्तकिल होता है, फिर हल्फ होता है, फिर अगर वो जज चीफ जस्टिस बने तो हल्फ लेता है। जजेस ट्रांसफर से मुतालिक केस की समाअत के दौरान जस्टिस मोहम्मद अली मजहर के रिमार्क्स, कहा चीफ जस्टिस की जानिब से सीनियरिटी तयन का इख्तियार इंतजामी है। समाअत जारी। पाकिस्तान के खिलाफ जहरीत के बाद चीन की तरफ से भारत को बड़ा धचका। बीजिंग ने जंगनान और अरुणाचल प्रदेश के इलाकों को चीनी नाम देना अपनी खुद मुख्तारी करार दे दिया। तर्जुमान वजारत खारजा के मुताबिक जंगनान तारीखी, जोग्राफियाई और इंतजामी एतबार से चीन का हिस्सा है। इन मकामात को चीनी नाम देना हमारे अंदरूनी मामलात में शामिल है। चीन जंगनान के सारे इलाके को जनूबी तिब्बत का इलाका तस्वुर करता है। दोनों मुल्कों के दरमियान पहले ही इस मसले पर कशीदगी पाई जाती है। ब्रह्मोस मिसाइलों का डिपो तबाह, पाकिस्तान के मौकिफ की तस्दीक हो गई। भारतीय पंजाब में वाक़े बेस से ताबकारी का अमल जारी, करीबी इलाकों को शदीद खतरा। इंतजामिया ने इनखला के अहकाम जारी कर दिए। ब्रह्मोस मिसाइलों के डिपो को 10 मई को पाकिस्तान के हमले में नुकसान पहुंचा था। अमन और जंग दोनों के लिए तैयार हैं, चॉइस तुम्हारी है। दोबारा हमला किया तो मुंह की खाओगे। वज़ीर आज़म का मोदी को दो टोक पैगाम, कहा पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराने वाला हमें भाषण ना दे। पानी हमारी रेड लाइन है, इसे बंद करने का सोचना भी मत। मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने की पेशकश। शहबाज शरीफ का पसरूर छावनी सियालकोट का दौरा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू साथ थे। ऑपरेशन में हिस्सा लेने वाले अफसरों और जवानों से मुलाकात, पेशावराना सलाहियतों को सराहा। सिंध तास मुआहदे में यकतरफा मौतली की कोई शिक है, न छेड़छाड़ की गुंजाइश। मुआहदे को असल शक्ल में कायम समझते हैं। पाकिस्तान ने मौतली पर भारत को बाज़ाब्ता खत लिख दिया। ज़राए के मुताबिक सेक्रेटरी आबी वसाइल की जानिब से भारतीय हम मनसब को खत लिखा गया। मकार दुश्मन, भारत को इबरतनाक शिकस्त। पीपल्स पार्टी आज यौम तशक्कुर मनाएगी। शर्जील मेमन ने कहा दहशतगर्दों और भारत के मफादात मुश्तरका हैं। मोदी गुजरात का नहीं, जनूबी एशिया का कसाई है। लाहौर में गुज़श्ता रोज डंपर हादसे में 5 अफराद की हलाकत, फुटेज सामने आ गई। हादसा तेज रफ्तारी और वन वे की खिलाफ वर्जी के बाइस पेश आया। डंपर और बस को एक ही रोड पर मुखालिफ समत में आते देखा जा सकता है। चागी में पुलिस मुकाबला, डाकुओं की फायरिंग से अहलकार शहीद। डीएसपी और कांस्टेबल समेत 3 अफराद जख्मी। जवाबी फायरिंग से हमलावर भी मारा गया। सूरज आंखें दिखाने लगा, मुल्क के बेशतर हिस्सों में गर्मी की लहर। महकमा मौसमियात ने हीट वेव का अलर्ट जारी कर दिया। 20 मई तक दर्जा हरारत 4 से 6 डिग्री ज्यादा रहने का इम्कान। सिंध और बलूचिस्तान के कई इलाकों में पारा 50 तक जाने की पेशगोई। पानी का ज्यादा इस्तेमाल करें, सर ढांप कर रखें, गैर जरूरी बाहर ना निकलें, तिबी माहिरीन का मशवरा। यूक्रेन जंग के खात्मे की कोशिशें तेज। रूस और यूक्रेन की अहम बैठक आज इस्तांबुल में लगेगी। रूसी सदर ने यूक्रेन से बराह रास्त मुज़ाकरात के लिए वफ्द का ऐलान कर दिया। वफ्द इस्तांबुल में यूक्रेनी सदर से मुलाकात करेगा। वफ्द में सदर के मुशीर, आला सिफारतकार और इंटेलिजेंस हुकाम शामिल। अमरीकी वज़ीर खारजा भी पहुंच गए। इसराइल ने गजा में तबाही की नई दास्तान रकम कर दी। यूरोपीय अस्पताल के करीब खौफनाक हमला, 9 बंकर बस्टर बम गिरा दिए, जमीन फट गई, 40 अमवात। जबालिया, खान यूनिस और रफा में भी वहशियाना कार्रवाइयां। मजीद 100 फलस्तीनी शहीद। गजा में भूख के डेरे, अस्पतालों में लागर और खौफजदा बच्चों के दिल दहला देने वाली कहानियां। खुराक की किल्लत की वजह से हजारों बच्चों की अमवात का खदशा। अक़वाम मुत्तहिदा ने खतरे की घंटी बजा दी। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का गजा में जंग बंदी का मुतालबा। अमेरिका ने ईरान के 12 इदारों पर नई पाबंदी आयद कर दी। बैलिस्टिक मिसाइल के लिए पुर्जे तैयार करने वाली कंपनियां शामिल। अमरीकी महकमा खारजा के मुताबिक इक़दाम का मकसद तेहरान को बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन पुर्जों की फराहमी से रोकना है। क्या आप हमें धमकी देने आए हैं? ईरानी सदर का रद्द-ए-अमल, कहा तेहरान किसी बदमाश के सामने नहीं झुकेगा।
قطر اور امریکہ کے درمیان اربوں ڈالر کے بوئنگ طیاروں کی خریداری، جدید ڈرون ٹیکنالوجی سمیت دفاعی معاہدہ طے۔ مجموعی طور پر $1 ارب کے معاہدے ہوئے۔ صدر ٹرمپ نے تفصیلات بتا دیں۔ امیر قطر کو امن پسند شخصیت قرار دے دیا۔ امریکی صدر کے اعزاز میں شائعہ، صدارتی محل آمد پر امیر قطر اور ان کی اہلیہ نے صدر ٹرمپ کا استقبال کیا۔ کوئٹہ کے سریاب روڈ پر علی مدد جتک کے قافلے پر حملے کا ایک اور زخمی دم توڑ گیا۔ جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 2 ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا نوٹس۔ سرفراز بگٹی کہتے ہیں ہم دشمنوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ بھارت کا غرور خاک میں ملانے والی پاک فضائیہ کو خراج تحسین۔ بھارتی طیارے رافیل کو تباہ کرنے والے J-10C کا ہیومن ماڈل۔ جنگ میں ہزاروں افراد کا جوش و خروش، دیدنی نعروں کی گونج۔ اور سٹیج سجے گا، سیٹی بجے گی۔ PSL کے بقیہ میچز کا 17 مئی سے آغاز۔ کئی غیر ملکی کھلاڑی شرکت پر رضامند۔ اسلام آباد یونائیٹڈ کو ایلیکس ہلز اور وینڈی ڈیوسن کی خدمات حاصل ہوں گی۔ پشاور زلمی کے کیٹ مور اور لیوک وارڈ بھی ایکشن میں ہوں گے۔ PCB نے ٹکٹس کے حوالے سے بھی تفصیلات جاری کر دی۔ یوکرین جنگ کے خاتمے کی کوششیں تیز۔ روس اور یوکرین کی اہم بیٹھک آج استنبول میں لگے گی۔ روسی صدر نے یوکرین سے براہ راست مذاکرات کے لیے وفد کا اعلان کر دیا۔ وفد استنبول میں یوکرینی صدر سے ملاقات کرے گا۔ وفد میں صدر کا مشیر، اعلیٰ سفارتکار اور انٹیلیجنس حکام شامل۔ امریکی وزیر خارجہ بھی پہنچ گئے۔ اور کراچی کے علاقے سائٹ ایریا سیمنز چورنگی کے قریب تیز رفتار کوسٹر کی موٹر سائیکل کو ٹکر۔ حادثے میں میاں بیوی جاں بحق، کوسٹر ڈرائیور گرفتار۔ کلفٹن میں واٹر ٹینکر نے موٹر سائیکل سوار کو کچل دیا۔ قائد آباد کا رہائشی منیر موقع پر جاں بحق، ٹینکر ڈرائیور فرار۔ مبینہ پولیس مقابلوں میں 1 ڈاکو ہلاک، 3 زخمی حالت میں گرفتار۔ بھارت کا رویہ جارحانہ، شدت پسندانہ اور علاقائی امن کے لیے خطرہ۔ پوری قوم کسی بھی جاریہ سے نمٹنے کے لیے متحد ہے۔ ملکی خود مختاری اور قومی سلامتی پر کوئی آنچ نہیں آنے دی جائے گی۔ صدر مملکت پرعزم۔ آصف علی زرداری کا CMH راولپنڈی کا دورہ۔ بھارتی حملوں میں زخمی ہونے والے فوجی جوانوں اور شہریوں کی عیادت۔ بہادری، قربانی اور حب الوطنی کو خراج تحسین۔ وزیر اعظم اور UAE کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان کا ٹیلی فونک رابطہ۔ شہباز شریف کا حالیہ کشیدگی میں کمی کے لیے کردار پر اظہار تشکر۔ خطے میں پائیدار امن کے لیے پاکستان کی کوششوں کا اعادہ۔ وزیر اعظم کا سیکرٹری جنرل انطونیو گترس کو بھی فون۔ جنوبی ایشیا کی صورتحال پر بات چیت۔ ترک صدر طیب اردوان کا پاکستان سے محبت اور اخوت کا اظہار۔ ایکس پوسٹ میں شہباز شریف کو عزیز ترین بھائی کہہ کر مخاطب کیا، لکھا ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستانی قیادت کی دانش مندی کی تعریف۔ وزیر اعظم صدر طیب اردوان کے شکر گزار۔ آپریشن بنیانم مرسوس میں زخمی مزید 2 بہادر سپوت وطن پر قربان۔ پاک فوج کے حوالدار نوید اور پاک فضائیہ کے سینئر ٹیکنیشین ایاز جام شہادت نوش کر گئے۔ مارکہ حق میں شہداء کی تعداد 13 ہو گئی۔ ISPR کے مطابق عظیم قربانیاں، فرض سے لگن اور غیر متزلزل حب الوطنی کا لازوال ثبوت۔ پاکستان کی مسلح افواج اور عوام بہادر شہداء کو سلام عقیدت پیش کرتے ہیں۔ بھارت نے پھر جارحیت کی تو زیادہ ذلیل اور رسوا ہوگا۔ 78 سال میں مکمل اور فیصلہ کن کامیابی حاصل ہوئی۔ بہادر جوانوں کی عیادت کرنا اعزاز کی بات ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی سیالکوٹ میں میڈیا سے گفتگو، کہا فوجی جوان بے مثال بہادری سے لڑے۔ پوری قوم پاک فوج کے بہادر سپاہیوں کی ممنون ہے۔ کئی گنا بڑے دشمن کے خلاف جنگ متحد ہو کر لڑی۔ بھارتی جارحیت کے سامنے پاک فوج اور قوم سیسا پلائی دیوار ثابت ہوئی۔ صرف جنگ نہیں جیتے، پاکستانیوں کا مستقبل بھی محفوظ ہو گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا فیصل آباد میں لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب، کہا مخصوص ٹولے نے شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کی، نوجوانوں کو تقسیم اور نفرت کرنا سکھایا گیا۔ ہم 9 مئی نہیں 10 مئی اور 28 مئی والے ہیں۔ معاشی استحکام کی راہ مزید ہموار۔ پاکستان کو IMF سے قرض پروگرام کی دوسری قسط مل گئی۔ $1 ارب 2 کروڑ 30 لاکھ اسٹیٹ بینک کے اکاؤنٹ میں منتقل۔
پاکستان کو ملنے والی رقم 2 ارب ڈالر سے تجاوز کر گئی۔ عالمی مالیاتی ادارے نے گزشتہ برس 7 ارب ڈالر کے قرض پروگرام کی منظوری دی تھی۔ آئندہ بجٹ پر پاکستان اور آئی ایم ایف میں ورچوئل مذاکرات کا آغاز۔ مالیاتی ادارے کو اصلاحات، نجکاری اور رائٹ سائزنگ پر بریفنگ دی جائے گی۔ ٹیکس اصلاحات اور توانائی شعبے میں بہتری سے آگاہ کیا جائے گا۔ رواں سال کی معاشی کارکردگی کا ڈیٹا شیئر۔ وفاقی بجٹ کا مجموعی حجم 18,000 ارب رکھنے کی تجویز۔